میں اس طرح باندھنا چاہیے ایسے نہیں باندھنا چاہیے جبکہ حدیث میں ناف کے نیچے باندھنے کا بھی تذکرہ ہے ناف کے اوپر بھی ہے یہاں پر بھی ہے لیکن کن کے لیے عورتوں کے لیے تو اہل حدیث تم عورت ہو تم لڑکی ہو وہ حدیث تو لڑکیوں کے نماز کے تعلق سے ہے اگر کسی کو دیکھو نہ ایسا باندھے تو کہنا کہ تم کیا چیز چھپاتے ہو بھائی وہ تو لڑکیوں کے لیے ہے تم کیوں یہ ہاتھ باندھتے ہو اچھا پھر وہ کہتے ہیں کہ نماز میں جو ہے نا تشہد میں ہم انگلی کو ہلاتے ہیں وہ ہلاتے کی نہیں وہ کہتے حدیث میں ہیں لیکن ان سے کہیے کہ جو حدیث تم پیش کرتے ہو نا اس حدیث کے ساتھ ایک اور حدیث ہے جس میں لکھا ہے کہ حضور علیہ سلاۃ وسلام نے حرکت نہیں کی ایک حدیث میں حرکت کا ذکر ہے دوسری حدیث میں حرکت نہیں کی تو محدثین فرماتے ہیں وہاں حرکت نہیں کی لکھا ہوا ہے اور جس میں حرکت کا ہے اس کا مطلب انگلی اٹھا کر رکھنا انگلی اٹھا کر رکھنا یہ جو تم کرتے ہو نا یہ حدیث میں نہیں ہے اگر یہ حدیث پر عمل ہے تو حرکت نہیں کہ اس حدیث پر عمل کیوں نہیں کرتے عجیب آدمی ہو اپنے کو اہل حدیث کہتے اور ایک حدیث کو مانتے اور دوسری حدیث کو نہیں مانتے تو یہ اس طرح ہاتھ باندھنے والے یہ عورتوں کی طرح ہے اس لیے ہم کہتے ہیں کہ عورت بھی نہیں عورت سے بدتر یہ ہجڑے لوگ ہیں ایمان کے معاملے میں یہ نہ ہے ہے یا مذکر یہ بے وقوف لوگ ہیں ان سے بچ کے رہیے اور اسی طرح یہ انگلی جب ہلائے نا تو آپ ان کو کہہ دینا کہ بھائی حدیث میں حرکت نہ کرنے کا ذکر ہے اس پر عمل کیوں نہیں کرتے اس لیے بہت احتیاط سے کام لے اور وہ کہتے ہیں ٹوپی پہننا ضروری نہیں ابھی کسی حدیث میں دکھا تو دو کہ ٹوپی پہن کر نماز پڑھنا منع ہے یا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر ٹوپی ہی کے یا بغیر امامہ ہی کے نماز پڑھی ارے کتنی حدیثیں کہ حضور علیہ السلام صحابہ کرام امامہ کے ساتھ نماز پڑھتے تھے تو تم حدیث پر عمل کرتے ہو تو اس پر عمل کیوں نہیں کرتے اپنی مرضی نہیں چلے گی اگر حدیث پہ عمل کرنا ہے تو تمام حدیث پہ عمل کرو لیکن تمام حدیث پہ کوئی عمل نہیں کر پائے گا اس لیے کہ کبھی ہمارے آقا نے ایسے بھی ہاتھ باندھا کبھی ایسے بھی ہاتھ باندھا کبھی ہاتھ چھوڑ کے بھی پڑھا تو ہمارے نبی نے چار طریقے سے نماز ادا کی ہے اللہ تعالیٰ کو یہ پسند تھا اپنے حبیب کی ہر ادائے اللہ کو پسند تھی تو اللہ تعالیٰ نے ایسا انتظام فرمایا امام اعظم کے ذریعے حضور کی اس ادا کو پسند فرما لیا امام شافعی کے ذریعے حضور کی اس ادا کو لے لیا امام مالک امام احمد حنبل ابن حنبل کے ذریعے ہاتھ چھوڑنے والی حدیث کو کرا لیا تاکہ قیامت تک اللہ کے حبیب کی تمام ادائیں باقی رہے تو آئیمہ کرام کے کی تقلید میں یہ فائدہ ہے کہ ہم کسی بھی طریقے پہ عمل کریں گے ہم حضور کی سنت پر عمل کرتے ہیں لیکن اپنی مرضی سے کرنے جائیں گے تو تمام حدیث پہ عمل نہیں ہو پائے گا اس لیے کسی نہ کسی ایک امام کی تقلید کی ضرورت ہے اور اے اہل حدیث آج کل کے بے وقوف لوگ تم کہتے ہو کہ ہمیں قرآن اور حدیث کافی ہے ہمیں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعریف نہیں کرنی ہمیں حضور علیہ السلام کے علم غیب کا انکار کرنا ہے ہمیں حیات النبی کا انکار کرنا ہے ہمیں قرآن اور حدیث کافی ہے تو اے بے وقوف حضور کا علم غیب بھی تو قرآن میں ہے حضور کا علم غیب تو حدیث سے ثابت ہے حیات النبی بھی قرآن اور حدیث سے ثابت ہے حاضر و ناظر ہونا بھی قرآن و حدیث سے ثابت ہے عجیب لوگ ہو قرآن اور حدیث پہ عمل کرتے ہو بولتے ہو لیکن قرآن میں جو نبی کے تعلق سے اس کو نہیں مانتے تو یہ قرآن پر عمل نہیں ہوا اپنے نفس پر عمل ہوا ہمیں کسی بھی نفس کی پیروی پیر کرنے والے کو فالو نہیں کرنا تو آج کے بعد کوئی آپ کے سامنے کہے اہل حدیث تو آپ کو جواب دینا ہے تم جھوٹے ہو اور تمہیں یہاں رہنے کا حق نہیں ہے توبہ کرو یا چھوڑ کے چلے جاؤ ہماری مسجد میں تمہیں ایسے نماز نہیں پڑھنے دیں گے جو تم اپنی مرضی سے پڑھتے ہو نہیں اگر نماز پڑھنا ہے تو جیسے ہمارے نبی کی مرضی تھی ویسے نماز پڑھو اپنی مرضی سے نہیں جیسے ہمارے بزرگوں نے ادا کی ویسے پڑھو اگر تم کو آج اجازت دے دیں گے تو تم پورے نوجوان کو بگاڑ دو گے اور پورے نوجوانوں کو ایمان سے خالی کرا دو گے اس لیے نوجوانوں اس علاقے کے مدر باری ہے نا یہ اس علاقے کے نوجوانوں مضبوط ہو جاؤ مضبوط تو ہیں الحمدللہ اور مضبوط ہو جاؤ اور سب سے ڈنکے کی چوٹ پہ کہو ہم سنی مسلمان ہیں ہمیں کسی نئے جماعت کی ضرورت نہیں نہ اہل حدیث کی نہ وہابی کی نہ دیوبندی کی نہ قادیانی کی نہ شیعہ کی کسی کی بھی ضرورت نہیں اور آج کل جو نیا فتنہ چلا ہے احمد رائے بریلی کا اس کی بھی ہمیں ضرورت نہیں ہے ہم سنی مسلمان غوث و خاجہ کے غلام ہیں اعلیٰ حضرت کے نقش قدم پر چلنے والے ہیں اس لیے کہ ان لوگوں نے وہ راستہ بتایا جو ہمارے نبی کا راستہ تھا اللہ تعالیٰ سب کے ایمان کو مضبوط بنائے آمین